बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल जब्बार गुजर और आप देख रहे हैं मेरे साथ मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, सेहत और तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता करे। मोहतरम नाजरीन, आज हम जिक्र करते हैं सल्तनत उस्मानिया का। ये मेरी ऑडियंस की भी फरमाइश है कि मैं इस सिलसिले को जारी रखूं, लिहाजा इसलिए मैंने इस सिलसिले को जारी रखा हुआ है। पिछले जो एपिसोड था सुल्तान अहमद अव्वल, जो कि 1617 में इंतकाल कर गए थे, आज मोहतरम नाजरीन जिक्र करेंगे 1617 से लेके 1623 तक का। इसमें कोई 3 सुल्तान तब्दील हुए। एक उसका भाई जो ज़हनी मजूर था मुस्तफ़ा, फिर उसका बेटा उस्मान सानी और मुराद चहारम। फिर उसकी 2 बेगमात थीं, एक थी माहे फ़रोज़ा और दूसरी थी कोसम। ये जो सुल्ताना कोसम थी, ये बहुत ताकतवर औरत थी। इसका भी जिक्र करते हैं आगे चलकर। तो मोहतरम नाजरीन, क्योंकि इस हफ्ते उस्मान कारलूस की किस्त नहीं आई, तो लिहाजा तो ये आपके लिए दिलचस्पी का बाइस भी होगा और फिर आपको आगे चलकर मज़ीद मालूमात भी मिलती रहेगी कि कैसे कैसे ये सल्तनत में होता रहा। इस किस्मत अच्छी इस सल्तनत की, इस दौर की, कि यूरोप की आपस की खाना जंगी में ये इनको कोई नुकसान नहीं पहुंचा। मगर इस वक्त ये जो साल थे, 6 साल इंतहाई मखदूश हालत के थे और बहुत ही कमज़ोर तरीके की यहाँ पर हुकूमत थी। आइए जिक्र करते हैं। सुल्तान अहमद अव्वल कोई 1617 में इंतकाल कर गए। तो जब वो इक़्तिदार में आए थे तो उसने अपने 11 साला भाई को, जो मुस्तफ़ा था, उसको एक पिंजरे में कैद कर दिया गया था। लिखने वाले लिखते हैं कि वो ज़हनी मजूर था, लिहाजा इस पनाह पर उसको पिंजरे में कैद कर दिया गया। वो तन्हाइयों का शिकार था और हर वक्त उसके जहन में ये बात रहती थी कि कब मेरा भाई मुझे मेरा सर का जो कलम कर देता है। इस डर और खौफ की वजह से वो अक्सर पिंजरे में बोलता और यही कहता रहता था। मगर अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि 1617 में सुल्तान अहमद अव्वल इंतकाल कर गए। उसके बाद फिर एक ये था कि कौन ये सुल्तान बनता है। देखिए, जो कि पिंजरे में कैद था मुस्तफ़ा अव्वल, तो ये कैसे बादशाह बना। क्योंकि 2 बेगमात थी उनकी, एक थी माहे फ़रोज़ा और दूसरी थी सुल्ताना कोसम। सुल्ताना कोसम का हरम में असरो रसूख था, एक ताकतवर औरत थी, जबकि माहे फ़रोज़ा सादा थी। माहे फ़रोज़ा वालदा थी उस्मान सानी की, जबकि जो कोसम सुल्ताना थी वो थी वालदा मुराद चहारम की। तो उसने जो सुल्ताना कोसम थी उसका ख्याल ये था कि कहीं ये उस्मान सानी जब सुल्तान बनेगा तो वह अपने दूसरे भाइयों को, यानी कि मेरे बेटों को कत्ल करवा देगा। इस डर से और उसने अपना असर व रसूख इस्तेमाल करते हुए मुस्तफ़ा को पिंजरे से निकलवाया और तख्त पर बैठा दिया। ये एक नीम पागल शख्स था, अपने आप से बातें करता रहता था जो कि उसके तसव्वुराती बातें होती थीं। उसने अपने मुलाजमीन को दमिश्क और कहरा का गवर्नर बना दिया। यहाँ उसका जो अंदाज़ा होता है, वो फिर शिकार पर गया तो एक किसान को उसने फिर बुलाकर अपने महल में आला ओहदे से नवाज दिया। फिर वो जैसे ही बाहर निकला तो एक रेहड़ी बान से उसकी मुलाकात हुई। उसको जो रेहड़ी बान था उसको आया सोफिया मस्जिद का मौज़न मुकर्रर कर दिया। कई और इस तरह के वाक़यात थे। तो फौज ने ये फिर
مناسب سمجھا کہ اس کو اقتدار سے اتار دیا جائے، لہٰذا وہ کوئی 3 ماہ تک ہی حکومت کر سکا، تو فوج نے دوبارہ پھر عثمان ثانی کو، جو کہ ماہ فروزہ کا بیٹا تھا اور سلطان کا بڑا بیٹا تھا، اس کو تخت پر بٹھا دیا۔ اس کی عمر اس وقت 13 سال تھی، مگر جو عثمان ثانی یہ تھا، اس وقت جو سلطنت کے حالات تھے کوئی اتنے اچھے نہیں تھے۔ اگر اس کے ایک شوق کی بات کی جائے تو اس کو تیر اندازی کا بہت شوق تھا، مگر یہ زندہ لوگوں پر تیر اندازی کرتا تھا۔ کئی بار اس نے قیدیوں کو نشانہ بنا دیا تیر اندازی کرتے ہوئے، کبھی اپنے ملازمین کو، یوں اس طرح وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ مگر اس کے دور میں جو سب سے اچھی بات ہوئی، اس نے اپنے افواج پر شراب نوشی اور تمباکو نوشی کی پابندی عائد کر دی۔ اگر کوئی فوجی اس کو نشے کی حالت میں مل جاتا، اس کو غلاموں جیسی زندگی گزارنی پڑتی اور سخت مشقت کا کام اس سے لیا جاتا۔ اس دور میں زنیچری فوج جو تھی وہ بڑی مزور ہو چکی تھی اور پولینڈ سے شکست کھا کر اس کے حالات خراب تھے، لہذا سلطان نے یہ سوچا، سلطان عثمان ثانی نے، کہ اس کو ہٹا کر اس کی جگہ کوئی نئے لوگ بھرتی کیے جائیں، نئی فوج تعینات کی جائے۔ لہذا اس نے ایک خفیہ طریقے سے اپنا پروگرام بنایا کہ وہ دمشق جاتا ہے، مگر وہاں پر مشہود یہ کر دیا کہ وہ حج کے لیے جا رہا ہے۔ معذرت، ذرا گلا خشک ہو گیا، معذرت چاہتا ہوں۔ تو لیکن اس کی جو خبر تھی وہ زنیچری کو مل گئی، کیونکہ یہ اپنے ساتھ خزانہ سونا لے کے جا رہا تھا، تو اس بات سے اندازہ ہوتا تھا کہ یہ کوئی اچھے ارادے سے نہیں جا رہا۔ تو زنیچری نے، فوج نے اسے گرفتار کر لیا اور اسے بے عزت کیا، اس کو بازار میں قید کر کے گھمایا پھرایا اور اس کی تذلیل کی۔ بعد میں اس کو قید خانے میں لے جا کر اس کا قتل کر دیا گیا۔ تو جو اس کے دونوں کان تھے ناظرین، وہ کاٹ کر اس کی والدہ ماہ فروزہ کو بھیج دیے۔ یہ ایک دردناک واقعہ تھا، اور یہ جتنی بھی بادشاہ آئے، یہ پہلا سلطان تھا جو کہ اپنی فوج کے ہاتھوں قتل ہوا۔ تو محترم ناظرین، یوں پھر زنیچری فوج نے دوبارہ سے مصطفیٰ اول کو، اس کو پنجرے سے نکالنے کی کوشش کی، مگر اس بار اس نے اندر سے وہ لاک لگا دیا اور کہ میں باہر نہیں آؤں گا۔ مگر ناظرین، اس پنجرے کو کاٹ کر پھر فوج نے اس کو باہر نکالا اور تخت پر بٹھا دیا، کیونکہ وہ ذہنی معذور تھا اور چیختا چلاتا رہتا تھا۔ مگر ایک کام اس نے اچھا یہ کیا کہ اپنے بھتیجے عثمان کے قاتلوں کو چن چن کر مروا دیا، یہ اچھا۔ لیکن وہ دروازوں میں، دیواروں میں سر مار کر بار بار روتا تھا اور عثمان ثانی کو یاد کرتا تھا کہ عثمان تم کہاں ہو۔ یہ بھی ایک دردناک سٹوری ہے۔ اگر یہ ڈرامہ بنانے والے آپ کو آگے جا کر بتائیں تو پھر ضرور اس میں وہ رنگ بھریں گے اور آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا۔ تو محترم ناظرین، قصے کو مختصر کرتے ہیں کہ اس نے ابراہیم کو قتل کرنے کا اعلان کیا۔ جو مفتی اعظم تھے، اس نے یہ فتویٰ جاری کر دیا کہ کوئی جو ذہنی معذور ہے وہ سلطنت کا سلطان نہیں رہ سکتا۔ یوں 1623 میں اس کو ہٹا کر پھر مراد چہارم کو دوبارہ سے بادشاہ سلطنت کا سلطان بنا دیا۔ یہ 1623 کی بات ہے۔ پھر جو مصطفیٰ اول تھا وہ کوئی 23 سال قید میں گزارنے کے بعد اپنی 47 سالہ عمر میں فوت ہو گیا، اور مراد چہارم اگلا جو 17واں ان کا جو سلطنت کا سلطان تھا، آٹم امپائر کا، وہ بن گیا۔
تو یہ سلطان مراد چہارم کا ذکر ہم اگلی قسط میں کریں گے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. چینل اچھا لگا ہو اور آپ کو سٹوری پسند آئی ہو تو یقیناً آپ نے جیسے پہلے مہربانی کی ہے اب جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور یہ بھی کہ اس کو لائک کر دیجیے تاکہ اس طرح کی مزید معلوماتی مفید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے. مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.